इसके अंपेयर चेक करें 1.4 डेढ़ अंपेयर से भी कम है, डेढ़ अंपेयर से भी 1 पॉइंट कम है। ये 24 इंच का फैन है माशाल्लाह, थ्रो काफी ज्यादा है इसकी, 40 फीट तक थ्रो है, 40 फीट तक थ्रो, 40 फीट तक थ्रो है। डेयरी फार्म वगैरह में यूज करते हैं जी? बिल्कुल, कोई मतलब के फार्म होते हैं जिनके ऊपर ना ओपन होता है, ठीक है, तो ये हमने उनके लिए स्टैंड रखा हुआ है कि ये स्टैंड जितना मर्जी आप ऊंचा करा सकते हैं, जितना मर्जी नीचा करा, ये देखें सही है, ये इस तरह फैन इस तरह नीचे भी कर सकते हैं, ये फुल ऊपर भी कर सकते हैं, ये मूवेबल भी है, पर आपको खुद करना पड़ेगा, ये खुद नहीं होगा। अच्छा वाजिद भाई, ये 36 इंच का फैन है, ठीक है, ये स्पेशल हमने डेयरी फार्म के लिए बनाया हुआ है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये पूरे लाहौर में मतलब के पूरे पाकिस्तान में, जहाँ पर आप बोल नहीं बोलते, ये हमारे पूरे पाकिस्तान में डेयरी फार्मों में ये पंखे लग रहे हैं। सही है, अगर किसी को इम्पोर्टेड भी चाहिए होगा तो इम्पोर्टेड भी, नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं या पोल्ट्री फार्म वगैरह तैयार कर रहे हैं जी जी, या कोई अपना मछली का फार्म तैयार कर रहे हैं या कोई फैक्ट्री नहीं तैयार कर रहे हैं जी जी, तो उसमें आप जो है आपका स्टाफ उनको गाइड कर देगा कि कहाँ कहाँ पे लग सकता है? जी बिल्कुल, मैं आपको उनको गाइड भी कर दूंगा, उनको ये भी बता दूंगा कि ये फैन किस एरिया पे किस जगह पे लगेंगे तो आपका काम अच्छा बेहतर हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल AM डिजिटल। मैं हूं अब्दुल माजिद और आज मैं उसामा फ़ैन सेंटर पर मौजूद हूं। आज की वीडियो हम बड़ी ज़बरदस्त बनाने वाले हैं इंडस्ट्रियल फ़ैन के हवाले से। ये जो फ़ैन है ये मुख्तलिफ़ पोल्ट्री फार्म्स के ऊपर और डेयरी फार्म्स के ऊपर यूज़ होते हैं, जो कि उसामा भाई ख़ुद तैयार करते हैं। उस हवाले से मैं आपके लिए एक बड़ी ज़बरदस्त इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें आप इनसे जो फ़ैन वगैरह है वो इनसे बनवा भी सकते हैं और इनके पास जो फ़ैन मौजूद है वो आप इनसे होलसेल रेट के ऊपर ख़रीद सकते हैं। आइए तो उसामा साहब से मिलते हैं और उनसे जानते हैं कि इनके पास किस किस किस्म के जो है वैरायटी के फ़ैन्स मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। सबसे पहले अपना नाम बताएं, अपने बिजनेस का नाम। मेरी दुकान का नाम उसामा फ़ैन सर्विस है, ठीक है। मेरी शॉप मालीपुरे शेल पम्प के थोड़ा सा आगे अमीन पारा गुजर प्लाजे के नीचे है, ठीक है। अच्छा कितने अरसे से आप जो है वो कारोबार कर रहे हैं? जो हमारी पुरानी ब्रांचेज है वो 30 से 35 साल हो गए, ये हमारी नई ब्रांच है, ठीक है, इसे 6 से 7 साल हो गए हैं, ठीक है। 6 से 7 साल से आप जो ये फ़ैन है वो खुद तैयार कर रहे हैं? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह खुद तैयार हो रहे हैं। हमारा ज़्यादातर फ़ैन डेयरी फार्म में यूज़ हो रहे हैं, पोल्ट्री में जा रहे हैं, सही है, इंडस्ट्रियल एरिया में धुआं निकालने के लिए, हबस निकालने के लिए, सही है, इस काम के लिए यूज होते हैं हमारे फैन। अच्छा ये जो फैन आप तैयार करते हैं इसकी कोई वारंटी भी होती है? जी बिल्कुल, इसमें दो आपके पास हमारे पास ना ऑप्शन होते हैं, एक होती है हमारे पास लाड वाली मोटर जो जिसे हम स्क्रैप कहते हैं, सही है, एक वो मोटर होती है, एक हम अपनी मैन्युफैक्चरिंग करके तैयार करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करके मोटर बनाई हुई अपनी, ठीक है, उसके 1.5 एम्पीयर लोड है, सही, 3 महीने की हम गारंटी दे रहे हैं, 24 घंटे चले, अगर पंखे में कोई फॉल्ट है तो हम रिप्लेस करके देंगे आपको, नया देंगे, 3 महीने की हमारी मुकम्मल पंखे की गारंटी। 3 महीने की जो है अगर आप इनसे फैन परचेज करते हैं तो ये वारंटी दे रहे हैं। आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह इनकी दुकान के ऊपर मुख्तलिफ वैरायटी के जो फैन हैं वो अवेलेबल हैं, जो कि इंडस्ट्रियल फ़ैन है, हर जगह पे आप यूज़ कर सकते हैं, शादी हाल मतलब के किसी फैक्ट्री वगैरह में यूज़ कर लें, डेयरी फार्म में, पोल्ट्री फार्म में, सही है। डेयरी फार्म में फ़ैन ये हमारा ज़्यादा 24 इंच वाला सेल हो रहा है, ठीक है, क्योंकि इसकी प्राइस भी कम है, बिजली का बिल भी कम है, क्योंकि डेयरी फार्म होते हैं दूर दराज इलाकों में, गाँव वगैरह में, तो इसलिए हमने ये कम बिजली वाला बनाया हुआ हमारे पास। तो कितने एम्पीयर का ये फैन होता है? ये फैन 1.5 एम्पीयर का है, 1.5 एम्पीयर का, 1.5 एम्पीयर का फैन है, ब्रांड न्यू मॉडल है हमारी अपनी मैन्युफैक्चरिंग का। जी उसामा भाई, आप ये जो सामने फैन नजर आ रहे हैं इसके बारे में बताएं, ये कहाँ पे यूज होता है और कितने एम्पीयर का है? जी माजिद भाई, ये 24 इंच का फैन है, 14 गेज की बॉडी यूज हुई है इसमें, इसमें बंद बॉडी मोटर हमारी अपनी मैन्युफैक्चरिंग है इसकी मोटर की ना, 1 हॉर्स पावर की सिंगल फेस में, सही है, आपको 3 फेस में भी मिल जाएगा, सही है। ये फैक्ट्रियों में यूज हो रहा है, ये डेयरी फार्म में यूज हो रहा है, मेरा ज्यादातर फैक्ट्री और डेयरी फार्म में ये पंखा जा रहा है, इसकी वारंटी दे रहे हैं 3 मंथ की वारंटी दे रहे हैं। बिल्कुल। अच्छा इसकी प्राइस के हवाले से जो हमारे नाज़रीन को बताएं, वो खसूसी डिस्काउंट मिल जाएगा? ये 24 इंच में अगर हम इधर होलसेल में सेल करें तो हम दे रहे हैं 17,500 का, अगर आपके कोई चैनल की तरफ से दे के कोई हमारे पास आए तो हम उसे 17,000 रुपये का फाइनल दे देंगे, 17,000 रुपये का ये फाइनल दे देंगे।
اچھا یہ کتنے انچ ٹھیک ہے یہ 30 انچ والا ہاں جی یہ 30 انچ والا ہے یہ بھی ڈیری فارم میں یوز ہوتا ہے اسے فیکٹریوں میں بھی یوز کر سکتے ہیں آپ اسے ہر پرپز کے لیے یوز کر سکتے ہیں یہ ہوا بھی دیتا ہے سیکشن بھی کرتا ہے دو کام کرتا ہے صحیح ہے اس میں 14 گیج کی باڈی ہے ایلومینیم کے 12 گیج کے پر لگے ہوئے ایسے صحیح ہے دو ہارس پاور کی سنگل فیز موٹر ہے صحیح ہے یہ اور اس کے فائنل پرائز کیا ہے یہ فائنل آپ کو 25,000 روپے کا ملے گا 25,000 تین منتھ کی وارنٹی کے ساتھ چاہے تھری فیس میں لے لیں چاہے سنگل فیس میں لے لیں ٹھیک ہے یہ ہبس وغیرہ کے لیے یا ہوا کو باہر نکالنے کے لیے بھی یوز ہوتا ہے بالکل یہ آپ اسے ہر قسم کے کام کے لیے یوز کر سکتے ہیں اچھا کئی ڈیری فارم میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ساتھ پانی بھی شاور بھی لگا رہا ہوتا ہے جی بالکل اس کے آگے شاور سسٹم بھی لگ جاتا ہے وہ ہم کسٹمر کی ڈیمانڈ پر لگا اچھا وہ لگا دیتے ہیں آپ جی بالکل ہم آپ کو لگا کے دیں گے اس کے چارجز علیحدہ ہوں گے ٹھیک ہو گیا اچھا اس کے علاوہ میں یہ پنکھا دیکھ رہا ہوں یہ بڑا پنکھا دیکھ رہا ہوں جی جی بالکل کافی بڑا سائز میں ہے جی جی بالکل تو یہ کہاں پہ یوز ہوتا ہے یہ ماجد بھائی یہ سمجھ لگے فیکٹری میں ہبس نکالنے کے لیے یوز ہوتا ہے صحیح ہے یہ سمجھ لگے یہ بھی ڈیری میں یوز ہوتا ہے ٹھیک ہے اب یہ جو چھوٹا فین ہے اس کی 35 سے 40 فٹ تک تھرو ہے 24 انچ والے کی صحیح ہے اس والے کی یہ اس 24 انچ والے کی ٹھیک ہے اب یہ جو 30 انچ والا ہے اس کی تھرو ہے 50 سے 55 فٹ تک اچھا اس کی تھرو 50 سے 55 فٹ تک ہے اور اس کی تھرو یہ سلو سپیڈ میں آ جاتا ہے صحیح یہ بیلٹ والا ہے اس میں سنگل فیز بھی موٹر لگتی ہے تھری فیز بھی لگتی ہے ٹھیک ہے یہ آپ ڈیری میں لگا لیں کوئی بڑا لگا لیتے ہیں ایک ہی لگا لیتے ہیں کوئی چھوٹا لگا لیتے ہیں یہ اس کے حوالے سے ہے آپ اسے پولٹری میں بھی یوز کر سکتے ہیں ٹھیک ہو گیا یعنی کہ پولٹری وغیرہ میں بھی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں تو اسامہ بھائی کے پاس ہر قسم کا جو ہے فین موجود ہے ان کی دکان کے اوپر جو کہ آپ بڑی مناسب قیمت میں جو ہے ان سے پرچیز کر سکتے ہیں جتنے بھی دور دراز کے علاقے ہیں وہ آپ آن لائن ڈلیوری بھی کر دیتے ہیں بالکل بالکل آن لائن اگر ہماری اگلے بندے سے ڈیل ہو گئی ہے ٹھیک ہے ہم اگلا ہمارے اکاؤنٹ میں بینک اکاؤنٹ یا جیس کا جس میں بھی پوری پیمنٹ کرے گا آدھے سے گھنٹے بعد اسے ویڈیو بنا کے اس کو اکاؤنٹ مطلب کہ بلٹی نمبر دے دیجیے گا اس کے علاقے میں یہ ڈلیوری کر دی جائے گی بہتر ہو گیا اور یہ بات ہے یہ ہم ریسٹورینٹ میں جاتے ہیں مطلب کہ روٹی وغیرہ برگر پیزا وغیرہ کھانے ہیں ان کے کچن میں ڈکٹ لگی ہوتی ہے صحیح ہے یہ ڈکٹ کے آگے بھی لگتے ہیں ہاں جی یہ اندر سے سیکشن بھی کھینچتے ہیں ہبس وغیرہ مطلب کہ وہ چولہے کے اوپر سے دھواں اٹھ رہا تھا یہ ہر چیز کھینچ لیتے ہیں جی اسامہ بھائی یہ والا جو فین ہے یہ کتنے انچ کا ہے یہ ماجد بھائی یہ 36 انچ کا فین ہے ٹھیک ہے یہ اسپیشل ہم نے ڈیری فارم کے لیے بنایا ہوا ہے جو الحمد للہ ہمارے یہ پورے لاہور میں مطلب کہ پورے پاکستان میں جہاں بڑا بول نہیں بولتے یہ ہمارے پورے پاکستان میں ڈیری فارموں میں یہ پنکھے لگ رہے ہیں صحیح ہے اگر کسی کو امپورٹڈ بھی چاہیے ہوں گے تو امپورٹڈ بھی ہم اویل کر دیں گے صحیح ہے کوئی اس طرح کا ایشو نہیں ہے اگر اس پہ سیٹسفائی نہیں ہے تو ہم اسے امپورٹڈ کر دیں گے مطلب انسان کا اپنا مائنڈ ہوتا ہے اب اس میں ہمارے پاس تھری فیز بھی ہے اور سنگل فیز میں بھی ہے سنگل فیز میں ہماری اپنی مینوفیکچرنگ ہے ٹھیک ہے اپنی موٹر لگی ہوئی ہے سنگل فیز میں سنگل فیز بھی ہے اور تھری فیز بھی ہے ٹھیک ہو اس میں الومینیم کے ہے اس کا ساؤنڈ پروف الومینیم کے پار ہے ساؤنڈ پروف اس کی مطلب کہ فین ہے 14 گیج کی باڈی میں یوز ہوا ہوا ہے اسے آپ اب آسانی ڈیری فارم میں ہینگ کر سکتے ہیں اس کی پرائز بتا دیں اور تھری فیز کی پرائز سنگل فیز کی پرائز اور اپنا تھری فیز کی پرائز سیم ہی ہو گئی آپ کو فائنل 36,000 روپے کا پیس ملے گا 36,000 روپے کا مل جائے گا بڑا ہی زبردست جو ہے فین ہے جو کہ آپ اپنے ڈیری فارم وغیرہ پہ یوز کر سکتے ہیں جی جی بالکل اور ان کی اپنی ماشاء اللہ مینوفیکچرنگ ہے اور آپ کو 3 مہینے کی وارنٹی بھی دے رہے ہیں بالکل تو بڑے ہی زبردست ان کے پاس پنکھے ہیں جو کہ آپ ان پہ مناسب جو ہے وہ خرید سکتے ہیں اور ان کا بجلی کا بل بھی کم ہے اور ان کے مطلب موٹر ہم نے اپنی مینوفیکچرنگ کر کے بنائی ہوئی ہے تاکہ اگلے کسٹمر حضرات کو فائدہ ہو کہیں دور دراز علاقوں میں بجلی نہیں آ رہی ہوتی صحیح تو اس کے حوالے سے ہم نے اپنی مینوفیکچرنگ کر کے تو ان کے امپیئر کم کیے ہوئے ہیں مطلب کہ موٹر اپنے خود تیار کروائی ہوئی ہیں اچھا اسامہ بھائی اس کے علاوہ جو ہے آپ کی کیا پروڈکٹ ہے وہ بتائیں جی ماجد بھائی اگر کسی بھی ڈیری حضرات کا یا فیکٹری وغیرہ کا مطلب کہ جو بھی ہے فین کا کوئی پارٹ ٹوٹ گیا ہے یا پھر کسی قسم کا مسئلہ کریٹ ہو گیا تو ہم اسے فین ریپیئر بھی کر کے دے سکتے ہیں اسے پر نیا مل سکتا ہے ٹھیک ہے ہر چیز اسے مل سکتی ہے اب یہ دیکھیں جی دوستوں میں امید کرتا ہوں آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کافی انفارمیشن مل چکی ہوگی چینل کی حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو اور نئے ٹاپک کے ساتھ اللہ حافظ